مال گاڏي هيٺان اچي چيبارجي هڪ عورت فوت ٿي وئي. تفصيل موجب نيو سيد آباد ٿاڻي جي حد ۾ لنڊو جي مين ريلوي لائن جي آر ڊي نمبر تي هڪ عورت اتان لاهور کان کراچي ويندڙ مال گاڏي هيٺان اچي چيبارجي فوت ٿي وئي. جنهن جي سڃاڻپ مسمات زهرا زال مسکين پتو عمر 42 سال ويٺل اصل دولت پور حال لنڈو طور تھی. عورت جا وارس بنا پوسٹ مارٹم جے حادثے وارے ہنڈ تا لاش کھڑائے ویا. وارسن موجب عورت جو دماغی توازن درست نہ ہو. نیو سید آباد پولیس بن ہنڈن دے چھاپا آنی سوے لیٹر کچو شراب ہتھ کرے چن جنن کے گرفتار کرے ورتو. ب جنا فرار تھی ویا. تفصیل موجب نیو سید آباد پولیس شہر جے وارڈ نمبر 2 میں چھاپو آنی انور پٹ پنو ماچی ممتاز پٹ مٹھو ماچی کے گرفتار کرے ان کے قبضے میں 217 لیٹر کچو شراب ہتھ کرے ورتو. جڑے نہ اتا ب جنا ہر ایک امیر بخش حاجی جمعو ماچی بھجی ونجن میں کامیاب تھیا. ساگی پولیس کوٹ اول سچر میں چھاپو آنی ایک شخص احمد عرف ڈاڈو پٹ اسماعیل کھوکھر کے گرفتار کرے ان کے قبضے میں 36 لیٹر کچو شراب ہتھ کرے ورتو. جدا جدا ایف آئی آر داخل ویئن. ٹاؤن کمیٹی حالاں پرانا میں مفت گھر گھر سروے بابت اہم گرجانی اج 1 بجے چیئرمین محمد یونس ملک کی صدارت میں تھی گزری. ان موقع سے سیکرڈ امتیاز حسین میمن کوآڈینیٹر مدد علی جروار جیٹھانند آگاہی ڈیندے تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے نئے نالے سے شروع تھیندڑ گھر گھر سروے این ایس آر اے آر قومی خوشحالی سروے تھی رہی ہے جن جو گھر گھر ونی لسٹوں ٹھائیں پی ون ان جا فارم سومر کا بھرجن شروع تھا جن میں بے نظیر کارڈ کسان ہاری کارڈ صحت کارڈ ٹھایا پیا ونجن. ایندڑ این ایس اے آر خوشحالی سروے کی ٹیم سے تعاون کیا ان پینجو نالو لسٹ میں لکھرایا فارم بھرایا. بھرنے لائے شنادی کارڈ جو ہوجن ضروری ہے. گھر میں رہندڑ سربراہ کا وٹھی جے کے الگ کٹمب فیملیز آئن پینجو الگ گھر لکھرایا. شادی شدہ جوڑو الگ لکھیو ویندو. بیوا طلاق یافتہ الگ لکھیو ویندو. کا بھی پریشانی ہوجے تو ٹیم ایندڑ ٹیم سے صلاح مشورہ کرے سکو تھا. یہ سروے بالکل مفت کئی پی وجے. عبدالواحد عمرانی سوچ ٹی وی نیوز سعید آباد.